أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال تعالى يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعد أفلا تعقلون سورة آل عمران آیت نمبر 65 اللہ رب العزت اس آیت میں مخاطب ہیں اہل کتاب سے یعنی کہ یہودیوں اور عیسائیوں سے چنانچہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اہل کتاب تم کیوں ابراہیم کے بارے میں جھگڑا کرتے ہو جبکہ تورات و انجیل نہیں اتاری گئی مگر ان کے بعد پس کیا تم عقل نہیں کرتے پس کیا تم سمجھتے نہیں ہو یا اہل الکتاب یا حرف ندا ہے اس کا معنی کیا ہوتا ہے اے اہل الکتاب کتاب والو کتاب جو ہے یہ لفظ جنس ہے اس سے مراد آسمانی کتابیں ہیں تو اے اہل کتاب اے کتاب والو اس سے مراد کون ہے یہودی اور عیسائی کیونکہ تورات و انجیل ہی وہ کتابیں ہیں جن کا وجود نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے تک تھا اور جن کے ذریعے لوگ ہدایت حاصل کرنے کی کوشش کیا کرتے تھے تو اس لیے قرآن حکیم میں اہل کتاب سے مراد یہودیوں اور عیسائیوں کو لیا جاتا ہے لما یہ اصل میں دو الفاظ ہیں لام اور ما ما استفامیہ ہے ما سوالیہ ہے تو ما استفامیہ پہ جب لام حرف جر آیا تو ما کے آخر سے الف جو ہے اس کو گرا دیا گیا اب کیا کہتے ہیں لما جیسے اللہ تعالیٰ ایک اور مقام پہ کہتے ہیں عما یتساءلون وہ عما بھی اصل میں کیا عن اور ما کس چیز کے بارے میں وہ ایک دوسرے سے سوال کرتے ہیں اور یہاں پہ ہے لما کس لیے تو حاجون تم جھگڑا کرتے ہو تو حاجون فعل مضارع ہے جمع کے لیے اس کا واحد کیا ہوگا تو حاجو تو جھگڑا کرتا ہے تو حاجونا تم جھگڑا کرتے ہو فی ابراہیم ابراہیم کے بارے میں ابراہیم سے مراد کون ہے اللہ کے نبی ابراہیم جنہیں اللہ کا خلیل بھی کہا جاتا ہے وما واو حالیہ ہے جبکہ حالانکہ ما نافیہ ہے نہیں انزلت فعل ماضی ہے مجھول کے لیے ہے اور یہ واحد ہے انزلت اتاری گئی اور یہاں پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ تا کے نیچے زیر ہے کسرہ ہے تو یہ زیر کیوں ہے یہ ملانے کے لیے وما انزلت التورات جبکہ تورات نہیں اتاری گئی والانجیل اور انجیل نہیں اتاری گئی الا من بعدی مگر اس کے بعد کس کے بعد ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد تورات وہ آسمانی کتاب ہے جو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پہ نازل ہوئی
اور انجیل وہ آسمانی کتاب ہے جو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پہ نازل ہوئی. افلا تعقلون, حمزہ جو ہے یہ استفہام کے لیے ہے, سوال کرنے کے لیے ہے, کیا. فا جو ہے عطف کے لیے ہے, لا یہ نفی کے لیے ہے, نہیں کا معنی ہے. تعقلون فعل مضارع ہے جمع کے لیے. تعقلون تم عقل کرتے ہو, تم سمجھتے ہو, اس کا واحد کیا تعقلو, تو عقل کرتا ہے تو سمجھتا ہے. تو افلا تعقلون کا معنی یہ ہوا, پس کیا تم سمجھتے نہیں ہو, پس کیا تم عقل نہیں کرتے ہو. اب ہم آتے ہیں اس آیت کی تفسیر کی طرف. اللہ رب العزت اس آیت میں یہودیوں اور عیسائیوں کو ڈانٹ رہے ہیں. کیوں ڈانٹ رہے ہیں؟ کیونکہ یہودی یہ دعویٰ کرتے تھے کہ ابراہیم علیہ السلام یہودیوں کے دین پہ تھے, اور عیسائی یہ دعویٰ کرتے تھے کہ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام عیسائیوں کے دین پہ تھے. تو اللہ رب العزت نے انہیں ڈانٹتے ہوئے کہا اور ان کے اس دعوے پہ انکار کرتے ہوئے کہا کہ تم کیوں ابراہیم کے بارے میں جھگڑا کرتے ہو, جبکہ تورات و انجیل ان کے بعد نازل کی گئی ہیں. یعنی کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ ابراہیم علیہ السلام یہودیت کے اوپر ہوں, جبکہ یہودی دین کا آغاز ہوتا ہے تورات سے, اور تورات نازل ہوئی ہے ابراہیم علیہ السلام کے دنیا سے چلے جانے کے ایک عرصے کے بعد, تقریباً 1000 سال کے بعد. یہ کیسے ممکن ہے کہ ابراہیم علیہ السلام عیسائی ہوں, جبکہ عیسائیت کا آغاز ہوتا ہے انجیل سے, اور انجیل نازل ہوئی ہے عیسیٰ علیہ السلام پہ, اور عیسیٰ علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام کے دنیا سے چلے جانے کے کئی 100 سال کے بعد آئے ہیں. تو یہ کہنا کہ ابراہیم علیہ السلام یہودیوں کے دین پہ تھے یا عیسائیوں کے دین پہ تھے, ایک فضول سی بات ہے. اس لیے اللہ رب العزت نے اس پہ ڈانٹا ہے یہودیوں کو اور عیسائیوں کو, تم کیوں جھگڑا کرتے ہو ابراہیم کے بارے میں. کیا مطلب ابراہیم کے بارے میں؟ ان کے ابراہیم کے دین کے بارے میں. اور یہاں سے پتا چلا کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کتنے عظیم الشان اور عظیم المقام نبی ہیں. کیسے پتا چلا؟ کہ یہودی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف اپنی نسبت کرنا چاہتے ہیں اور یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام ہم میں سے تھے. عیسائی اپنی نسبت ابراہیم علیہ السلام کی طرف کرنا چاہتے ہیں اور یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ہم میں سے تھے, اور مسلمان کہتے ہیں کہ ہم ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے دین کے اوپر ہیں. بلکہ مکہ کے مشرکین بھی کہا کرتے تھے کہ ہمارا تعلق کن سے ہے؟ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے ہے. اس سے پتا چلا کہ ابراہیم وہ عظیم الشان نبی ہیں جن کی طرف ہر کوئی اپنی نسبت کرنا چاہتا ہے. اس ایسے بھی پتا چلا کہ تورات و انجیل نازل کی گئی ہیں. نازل کرنے والا کون ہے؟ اللہ رب العزت. جیسا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ آل عمران کے آغاز میں, وَأَنزَلَ التَّوْرَاةَ وَالْإِنجِيلَ, کہ اللہ ہی نے نازل کی ہے تورات اور اللہ ہی نے نازل کی ہے انجیل. اِلَّا مِن بَعْدِ, کہ تورات و انجیل نازل ہوئی ہے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے دنیا سے چلے جانے کے ایک عرصہ کے بعد. افلا تعقلون, یہ بھی استفہام, یہ بھی سوال ڈانٹنے کے لیے ہے کہ کتنی عجیب بات کرتے ہو, کو عقل کر لو, عقل سے کام لو. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو یہودی بنانے پہ تلے ہوئے ہو, انہیں عیسائی ثابت کرنے پہ اصرار کر رہے ہو, جبکہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام بہت پہلے دنیا سے جا چکے. اس کے بعد آیت نمبر 66, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, ہا انتم ہاؤلاء حاججتم فیما لکم بہ علم فلم تحاجون فیما لیس لکم بہ علم واللہ یعلم وانتم لا تعلمون. خبردار تم وہی ہو کہ تم نے جھگڑا کیا ہے اس چیز کے بارے میں جس چیز کے بارے میں تمہارے پاس کچھ نہ کچھ علم ہے,
پس تم کیوں جھگڑا کرتے ہو اس چیز کے بارے میں جس کے بارے میں تمہارے پاس کسی قسم کا علم نہیں ہے؟ اور اللہ تعالیٰ علم رکھتا ہے اور تم علم نہیں رکھتے۔ ہا انتم، ہا تنبیہ کے لیے ہے، وارننگ دینے کے لیے، خبردار کرنے کے لیے۔ انتم کا معنی کیا ہے؟ تم۔ انتم کا واحد کیا ہوتا ہے؟ انتا، تو۔ انتم تم، ہا اولائی اس میں اشارہ ہے، تم وہی ہو۔ ہا جج تم فعل ماضی ہے جمع کے لیے، تم نے جھگڑا کیا ہے، اس کا واحد کیا ہوگا؟ ہا جج تا، تو نے جھگڑا کیا ہے۔ فی ما اس چیز میں، فی ما دو الفاظ ہیں، فی اور ما، فی کا معنی میں اور ما اسم موصول ہے، وہ چیز۔ لکم تمہارے لیے، تمہارے پاس، یہ بھی دو الفاظ ہیں، لام اور کم۔ لام کا معنی کیا؟ کے لیے، کے واسطے۔ کم تمہارے، بھی اس کے بارے میں، اس چیز کے بارے میں، علم کچھ نہ کچھ علم ہے۔ خبردار تم وہی ہو کہ تم نے جھگڑا کیا اس چیز کے بارے میں جس چیز کے بارے میں تمہارے پاس کچھ نہ کچھ علم ہے۔ فلیما پس کس لیے، یہ لیما پہلے گفتگو ہو چکی ہے، اصل میں کیا ہے؟ لیما پس کس لیے، تو ہا جو نہ تم جھگڑا کرتے ہو، فیما اس چیز میں، لیس لکم بھی علم جس کے بارے میں تمہارے پاس کوئی علم نہیں ہے۔ لیس کا معنی کیا؟ نہیں ہے۔ واللہ اللہ تعالیٰ یعلم علم رکھتا ہے، جانتا ہے، یعلم فعل مضارع ہے واحد کے لیے، وانتم واو کا معنی اور، انتم اور تم، لا تعلمون علم نہیں رکھتے، لا کا معنی کیا ہے؟ نہیں، یہ نفی کے لیے ہے، تعلمون فعل مضارع ہے جمع کے لیے۔ اس آیت کی تفسیر کیا ہے؟ اس آیت میں اللہ رب العزت یہودیوں اور عیسائیوں سے ہی مخاطب ہیں اور ان سے کہہ رہے ہیں کہ تم نے جھگڑا کیا ہے اس چیز کے بارے میں جس چیز کے بارے میں تمہارے پاس کچھ نہ کچھ علم تھا۔ وہ کیا ہے؟ وہ جھگڑا موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں، عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں، یعنی کہ تم نے یہ دعویٰ کیا کہ تم موسیٰ علیہ السلام کے دین پہ ہو۔ عیسائیوں نے دعویٰ کیا کہ ہم عیسیٰ علیہ السلام کے دین پہ ہیں، حالانکہ دونوں ہی اپنے اپنے نبی کے دین پہ نہیں ہیں۔ ایسے ہی تم نے جھگڑا کیا، یہودیوں نے کہا ہم تورات پہ عمل پیرا ہیں، عیسائیوں نے کہا ہم تورات و انجیل دونوں پہ عمل پیرا ہیں۔ تو یہ تمہارے جھگڑے اور یہ تمہارا دعویٰ اس چیز کے بارے میں تھا جس چیز کے بارے میں تمہارے پاس کچھ نہ کچھ علم ہے، لیکن اب تم نے جھگڑا شروع کر دیا اس چیز کے بارے میں جس کے بارے میں تمہارے پاس کسی قسم کا کوئی علم نہیں ہے۔ اور وہ کیا ہے؟ وہ معاملہ کیا ہے؟ وہ ابراہیم علیہ السلام کا معاملہ ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں تم لوگ نہیں تھے اور تم یہ دعویٰ کرتے ہو کہ ابراہیم علیہ السلام دین یہودیت پہ تھے، ابراہیم علیہ السلام دین عیسائیت پہ تھے۔ یہ تمہارا دعویٰ اور یہ تمہارا جھگڑا بغیر کسی علم کے ہے۔ اور یہاں سے بھی پتا چلا کہ بغیر علم کے کسی مسئلے میں بحث و مباحثہ کرنا، مناظرہ کرنا، مناقشہ کرنا، کسی سے جھگڑا کرنا یہ درست نہیں ہے۔ اور یہیں سے یہ بھی پتا چلا کہ جس مسئلے کے بارے میں آپ کے پاس علم ہو اس مسئلے میں آپ بحث و مباحثہ کر سکتے ہیں، اس مسئلے میں آپ گفتگو کر سکتے ہیں، اس مسئلے میں آپ جھگڑا کر سکتے ہیں، لیکن یہ جھگڑا اچھے طریقے سے ہوگا، ادفاع باللتی ہی احسن، اچھے طریقے سے آپ گفتگو کریں، اخلاق کے ساتھ گفتگو کریں، نرمی کے ساتھ گفتگو کریں۔ واللہ یعلم وانتم لا تعلمون، اللہ جانتا ہے تم نہیں جانتے۔ اس سے پتا چلا کہ اللہ کی صفات میں سے ایک صفت کیا ہے؟ کہ اللہ علم رکھتے ہیں۔ اللہ کی صفات میں سے ایک صفت کیا؟ علم۔ اور یہاں سے یہ بھی پتا چلا کہ اللہ تعالیٰ جیسے علم رکھتے ہیں ماضی کا، مستقبل کا، ایسے اللہ حال کا بھی، زمانہ حال کا علم بھی رکھتے ہیں، کیونکہ یہاں پہ کہا جا رہا اللہ تعالیٰ جانتا ہے۔ کس چیز کے بارے میں جانتا ہے یہ نہیں بتایا گیا،
تاکہ پتہ چلے کہ اللہ کا علم وسیع ہے اور عام ہے، اللہ ہر چیز کے بارے میں جانتے ہیں، اللہ سے کوئی بھی چیز مخفی اور پوشیدہ نہیں ہے۔ ان اللہ لا یخفا علیہ شیء فی الارض ولا فی السماء، کہ بے شک اللہ تعالیٰ سے کوئی بھی چیز مخفی نہیں ہے، نہ آسمانوں میں پائی جانے والی کوئی چیز اور نہ زمین پہ موجود کوئی چیز۔ تو اللہ تعالیٰ ہر چیز کے بارے میں جانتے ہیں، اور ان چیزوں میں سے ایک چیز ابراہیم علیہ السلام بھی ہیں، ان کے بارے میں بھی اللہ تعالیٰ جانتے ہیں وہ کس دین کے اوپر تھے، تم نہیں جانتے۔ وَأَنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، اور تم نہیں جانتے، کیا نہیں جانتے؟ جو بھی اللہ کے پاس علم ہے وہ علم تمہارے پاس نہیں ہے، تمہارے پاس اتنا ہی علم ہے جتنا علم اللہ نے تمہیں دے دیا ہے۔ جس چیز کے بارے میں اللہ نے تمہیں علم دے دیا، بتا دیا، اس کے بارے میں تم جانتے ہو، اس سے بڑھ کر تمہارے پاس کوئی علم نہیں ہے۔ اس لیے اتنی بڑی بات نہ کرو کہ ابراہیم علیہ السلام یہودی تھے یا عیسائی تھے۔ اس کے بعد آیت نمبر 67، ما کان ابراہیم یہودی ولا نصرانی ولیکن کان حنیفا مسلما وما کان من المشرکین۔ ابراہیم نہ یہودی تھے اور نہ عیسائی، لیکن وہ حنیف تھے، تمام ادیان سے اعراض کر کے دین توحید کے اوپر تھے، مسلمن مسلمان تھے، اللہ کے فرما بردار تھے۔ وما کان من المشرکین، اور وہ مشرکین میں سے نہیں تھے۔ ما کانا، ما نفی کے لیے ہے، نہیں، کانا تھا، تھے، ابراہیم ابراہیم، یہودین یہودی، ولا نصرانین، اور نہ ہی عیسائی، ولیکن لیکن، کانا وہ تھے، وہ کون؟ ابراہیم علیہ السلام، حنیفاً، تمام ادیان سے اعراض کر کے دین حنیف کو، دین توحید کو مضبوطی سے تھامے ہوئے تھے۔ مسلمن، مسلمان تھے، اللہ کے اطاعت گزار تھے، دین اسلام پہ چلنے والے تھے۔ وما کانا، اور وہ نہیں تھے، ما نفی کے لیے ہے، کانا تھے، من المشرکین، مشرکین میں سے، المشرکین جمع ہے کس کی؟ المشرق کی، المشرق جو اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک کرنے والا ہو۔ اس آیت میں اللہ رب العزت نے وعدے کیا کہ ابراہیم علیہ السلام کا دین کیا تھا۔ پہلے اللہ نے یہودیوں اور عیسائیوں کو ڈانٹ پڑائی کہ تم بغیر علم کے ابراہیم علیہ السلام کے دین کے موضوع پہ گفتگو کر رہے ہو، اور یہ دعویٰ کر رہے ہو کہ وہ یہودی تھے یا عیسائی تھے۔ اللہ نے کہا کہ تمہارے پاس کوئی علم نہیں ہے، میرے پاس علم ہے۔ اب اللہ نے اپنا وہ علم ظاہر کیا۔ اللہ کہتے ہیں کہ ابراہیم، اے یہودیوں سن لو، یہودی نہیں تھے، ابراہیم اے عیسائیوں سن لو، عیسائی نہیں تھے۔ کیا تھے؟ ولیکن کان حنیفا، وہ تمام باطل ادیان سے اعراض کرنے والے تھے، وہ دین توحید کی طرف یکسو تھے۔ مسلمن، کیا تھے؟ مسلمان تھے، اللہ کے فرما بردار تھے، اللہ کے اطاعت گزار تھے، دین اسلام کے اوپر چلنے والے تھے۔ اس سے پتا چلا کہ ابراہیم علیہ السلام کا دین بھی دین اسلام ہے، اور آخری نبی جناب محمد رسول اللہ کا دین بھی دین اسلام ہے، بلکہ تمام نبیوں کا دین دین اسلام ہے۔ اس سے مراد دین کا وہ حصہ ہے جو ہر نبی کو دیا گیا ہے، مثال کے طور پہ توحید، توحید کا، دین کا وہ حصہ جسے توحید کہتے ہیں، وہ کبھی تبدیل نہیں ہوا۔ البتہ احکام میں کئی ایسے مسائل رہے ہیں جن میں تبدیلی آتی رہی ہے، لیکن عقیدہ، توحید وغیرہ، ان امور میں سب کے سب نبی ایک تھے، سب کے سب دین اسلام پہ تھے، اور سب کے سب اللہ کے اطاعت گزار، اللہ کے فرما بردار تھے۔ تو یہاں پہ ابراہیم علیہ السلام کو مسلمان قرار دیا گیا ہے، اس سے پتا چلا کہ ابراہیم علیہ السلام ایمان والے بھی تھے، اسلام والے بھی تھے۔ کیونکہ اصول یہ ہے کہ جب کسی جگہ صرف لفظ اسلام آئے تو اس کا معنی یہ ہوتا ہے کہ ظاہری اعمال، اور اس کا معنی یہ ہوتا ہے کہ باطنی اعمال، دونوں چیزوں کو شامل ہوتا ہے۔
ایسے ہی ایمان، ایمان تنہا آئے یا لفظ اسلام تنہا آئے، تو اسلام کا معنی ظاہری اعمال بھی ہوگا، باطنی اعمال بھی ہوگا، اور ایمان بھی تنہا آئے تو اس کا معنی ظاہری اعمال بھی ہوگا، باطنی اعمال بھی ہوگا، لیکن جب یہ دونوں لفظ ایک ساتھ آئیں پھر اسلام کا معنی اور ہوگا، ایمان کا معنی اور ہوگا۔ ایمان سے مراد باطنی اعمال ہوں گے، دل سے ایمان لانا ہوگا، اور اسلام سے مراد ظاہری اعمال ہوں گے، جیسے نماز، روزہ وغیرہ وغیرہ۔ تو ابراہیم علیہ السلام کو یہاں پہ مسلمان کہا گیا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ صاحب اسلام بھی تھے، صاحب ایمان بھی تھے۔ وما کان من المشرکین، اور وہ مشرکین میں سے نہیں تھے۔ اللہ نے ایک دفعہ پھر واضح انداز میں بتا دیا کہ اے یہودیو، اے عیسائیو، تم اپنے آپ کو ابراہیم علیہ السلام کی طرح منسوب کرتے ہو جبکہ تم شرک کی بیماری میں مبتلا ہو۔ ابراہیم علیہ السلام تو شرک سے بیزار تھے، شرک سے دور رہنے والے تھے، شرک سے روکنے والے تھے، اس کے بعد آیت نمبر 68، ان اول الناس ابراہیم للذین اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين، بے شک لوگوں میں سے سب سے زیادہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے تعلق رکھنے والے، بے شک لوگوں میں سے سب سے زیادہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے حقدار کون ہے؟ للذین، البتہ وہ لوگ ہیں، اتبعوہ، جنہوں نے ان کی پیروی کی، کن کی؟ ابراہیم علیہ السلام کی۔ وہاد النبی، اور یہ نبی ہیں، والذین آمنوا، اور وہ لوگ ہیں جو ایمان لائے، واللہ ولی المؤمنین، اور اللہ تعالی مومنوں کا دوست ہے۔ ان کا معنی کیا ہے؟ بے شک، یقیناً، اولا، اول الناسی، لوگوں میں سے سب سے زیادہ تعلق رکھنے والے، لوگوں میں سے سب سے زیادہ دوستی رکھنے والے، لوگوں میں سے سب سے زیادہ حق رکھنے والے، بے ابراہیم، کس پہ حق رکھنے والے؟ ابراہیم پہ۔ لوگوں میں سے سب سے زیادہ تعلق رکھنے والے کس کے ساتھ؟ ابراہیم کے ساتھ۔ لوگوں میں سے سب سے زیادہ دوستی رکھنے والے کس کے ساتھ؟ ابراہیم کے ساتھ۔ لوگوں میں سے، لوگوں سے مراد کون ہے؟ یہودی، عیسائی، مشرکین مکہ اور مسلمان۔ ان تمام لوگوں میں سے سب سے زیادہ جن کا تعلق بنتا ہے ابراہیم علیہ السلام سے، للذین، البتہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے ان کی پیروی کی۔ للذین، یہ دو الفاظ ہیں، لام توکید کے لیے ہے، اس کا معنی آپ کریں گے یقیناً، بے شک، بلا شبہ، اور اس کے بعد ہے الذین، اسم موصول ہے، الذی کی جمع، وہ لوگ، اتبعوہ، یہ بھی دو الفاظ ہیں، اتبعوہ اور ہو، اتبعوہ فعل ماضی ہے جمع کے لیے، انہوں نے پیروی کی، ہو اس کی، کس کی؟ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی۔ وہاد النبی، اور یہ نبی ہیں، اس میں اشارہ ہمارے نبی جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہے۔ والذین، اور وہ لوگ ہیں، آمنو، جو ایمان لائے، کس پہ؟ اس نبی پہ۔ کون سے نبی؟ نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ۔ آمن فی الماضی ہے جمع کے لیے، وہ ایمان لائے۔ واللہ، اللہ تعالی، ولی، دوست ہے، المؤمنین، مومنوں کا، المؤمنین جمع ہے، اس کا واحد کیا؟ المؤمن، ایمان لانے والا۔ اس آیت کی تفسیر کیا ہے؟ اس آیت میں اللہ تعالی وعدے کر رہے ہیں کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام پہ ہر کوئی اپنا دعویٰ جتاتا ہے۔ یہودی کہتے ہیں کہ ہمارے دین پہ تھے، عیسائی کہتے ہیں ہمارے دین پہ تھے، مشرکین مکہ کہتے ہیں ہم ان کے دین کے اوپر ہیں، اور مسلمان کہتے ہیں کہ ہمارا تعلق بنتا ہے ابراہیم علیہ السلام سے۔ تو اللہ نے جو کامل علم والے ہیں اپنا فیصلہ سنا دیا۔ اللہ کا فیصلہ کیا ہے؟ کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ سب سے اچھا تعلق رکھنے والے کون ہے؟ وہ لوگ جنہوں نے ان کے زمانے میں ان کی پیروی کی، جنہوں نے ان کا کلمہ پڑھا تھا، اور جنہوں نے ان کے فوت ہونے کے بعد ان کے دین کو اپنایا، ان کے نقش قدم پہ چلے۔
اور اس کے بعد ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ تعلق بنتا ہے اس نبی کا جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا، جو ابراہیم علیہ السلام کی طرح توحید کے اوپر ہیں، ان کی طرح شرک سے بیزار ہیں، ان کی طرح توحید کی دعوت دینے والے ہیں، ان کی طرح شرک سے روکنے والے ہیں۔ اور تیسرے نمبر پہ ابراہیم علیہ السلام سے تعلق بنتا ہے والذین آمنوا، ان لوگوں کا جو ایمان لائے ہیں جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ۔ تو مومن جو ہے ان کا تعلق بنتا ہے ابراہیم علیہ السلام سے، توحید والا تعلق، درست عقیدے والا تعلق۔ اور جو شرک میں مبتلا ہوں یہودیوں کی طرح، شرک میں مبتلا ہوں عیسائیوں کی طرح، ان کا ابراہیم علیہ السلام سے کیا تعلق ہے؟ چاہے وہ دعویٰ کرتے نہیں، ایسے دعوے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اس ایت سے ہمارے نبی علیہ السلام کی شان بھی معلوم ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کی طرف اشارہ کیا ہے اور کہا ہے کہ یہ نبی، اور اشارہ اس لفظ کے ساتھ کیا ہے جو قریب کی طرف اشارہ کرنے کے لیے آتا ہے، ہادا۔ اللہ نے یہ نہیں کہا ذالک، کیا کہا؟ ہادا، یعنی کہ اللہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام سے تعلق بنتا ہے ان پہ ایمان لانے والوں کا، اور اس نبی کا جو ہمارے بہت قریب ہے۔ اس سے آپ کی شان معلوم ہوتی ہے، آپ کا مقام و مرتبہ معلوم ہوتا ہے۔ والذین آمنوا، اور ایمان والوں کی شان بھی معلوم ہوتی ہے کہ درست دین کو اختیار کرنے کی وجہ سے، توحید کو اختیار کرنے کی وجہ سے ان کا تعلق کس سے قائم ہو رہا ہے؟ ابراہیم علیہ السلام سے، جو ہزاروں سال پہلے دنیا سے جا چکے ہیں۔ تو یہ کس کی وجہ سے ہے؟ توحید کی وجہ سے۔ یہ توحید کی برکت ہے، یہ دین اسلام کی برکت ہے، یہ نبی علیہ السلام کا پیروکار بننے اور آپ کا کلمہ پڑھنے کی برکت اور فائدہ ہے۔ اس کے بعد اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں واللہ ولی المؤمنین، اور اللہ تعالیٰ مومنوں کے ولی ہیں، اللہ تعالیٰ مومنوں کے دوست ہیں۔ جی ہاں، اللہ تعالیٰ نے اس معاملے کے تذکرہ کئی مقامات پہ کیا ہے، مثال کے طور پہ سورہ بقرہ میں اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الى النور والذین کفروا اولیاءہم الطاغوت یخرجونہم من النور الى الظلمات اولئک اصحاب النار هم فیها خالدون۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ ایمان والوں کا دوست ہے، چنانچہ اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو تاریکیوں سے نکال کر نور کی طرف لے کر آتا ہے، شرک کے راستوں سے نکال کر توحید کے راستے کی طرف لے کر آتا ہے، جنت کے راستے کی طرف لے کر آتا ہے۔ اور وہ لوگ جو کافر ہیں، ان کے دوست کون ہیں؟ طاغوت۔ وہ انہیں نور سے نکال کر اندھیرے کی طرف لے جاتے ہیں، روشنی سے نکال کر تاریکیوں کی طرف لے جاتے ہیں۔ تو اس ایسے پتا چلا کہ اللہ تعالیٰ مومنوں کے دوست ہیں، اور اللہ تعالیٰ کا دوست ہونا، اللہ تعالیٰ کی ولایت، ولی سے لفظ کیا ہوگا؟ ولایت۔ اللہ تعالیٰ کی ولایت دو طرح کی ہے، ایک اللہ کی ولایت عامہ اور ایک اللہ کی ولایت خاصہ۔ یہاں پہ تذکرہ ہے ولایت خاصہ کا، کہ اللہ تعالیٰ خصوصی طور پہ ولی ہے، دوست ہے کن کا؟ مومنوں کا۔ اور کبھی کبھی لفظ استعمال ہوتا ہے یہ عمومی اعتبار سے، عمومی لحاظ سے، مثال کے طور پہ سورہ نام اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ثم ردوا الى اللہ مولاہم الحق، پھر لوگوں کو لٹایا جائے گا، لایا جائے گا اللہ کی طرف جو کہ ان کا سچا مولا ہے۔ تو لفظ مولا بھی اسی سے ہوتا ہے، تو وہاں مولا کا معنی کیا ہے؟ جو ان کا سچا مالک ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی ولایت عامہ، یعنی کہ اللہ ہر ایک کے مالک ہے، مسلمانوں کے بھی، کافروں کے بھی، نیکی کرنے والوں کے بھی اور فاسق و فاجر لوگوں کے بھی، اللہ تعالیٰ سب کے مالک ہیں، سب کو پیدا کرنے والے اللہ تعالیٰ ہیں، سب کو رزق دینے والے اللہ تعالیٰ ہیں، سب کے امور کی تدبیر کرنے والے اللہ تعالیٰ ہیں۔ اس لحاظ سے اللہ تعالیٰ سب کا مولا ہے، مسلمانوں کا بھی، کافروں کا بھی۔ لیکن جن کا اللہ تعالیٰ مولا خاص ہے، وہ کون ہے؟ مومن اور مسلمان۔ اور اس سے یہ پتا چلا کہ ایمان کی کیا شان ہے، ایمان کی کیا فضیلت ہے، کہ ایمان کی وجہ سے آپ کو اللہ تعالیٰ کی دوستی ملتی ہے، ایمان کی وجہ سے آپ کو ابراہیم علیہ السلام کی دوستی ملتی ہے، ایمان کی وجہ سے آپ کا تعلق قائم ہوتا ہے ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ، اور ایمان کی برکت سے آپ کا تعلق قائم ہوتا ہے اللہ رب العزت کے ساتھ۔ اور جب اللہ نے یہ کہہ دیا کہ اللہ تعالیٰ دوست ہے، ولی ہے، کن کا؟ مومنوں کا۔ اس سے یہ بھی پیغام ملا کہ جو کوئی
ایمان میں زیادہ مضبوط ہوگا اسے اللہ تعالیٰ کی اسی قدر بہتر انداز میں ولایت ملے گی، دوستی ملے گی، اور جو ایمان میں کمزور ہوگا اسے اللہ تعالیٰ کی دوستی میں سے کم حصہ ملے گا، کمزور حصہ ملے گا، اعلیٰ حصہ نہیں ملے گا۔ تو یہاں سے ہمیں یہ پیغام مل رہا ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ کی دوستی سے آپ کو وافر حصہ ملے تو آپ اپنے ایمان کو مضبوط بنائیں، اپنے ایمان کو بلند و بالا کرنے کی کوشش کریں۔ اس کے بعد آیت نمبر 69، اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَدَّتْ طَائِفَةٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يُضِلُّونَكُمْ وَمَا يُضِلُّونَ إِلَّا أَنفُسَهُمْ وَمَا يَشْعُرُونَ، اہل کتاب میں سے ایک گروہ نے چاہا، اہل کتاب میں سے ایک گروہ کی چاہت ہے کہ لو یضلونکم، کہ وہ تمہیں گمراہ کر دیں، وما یضلون الا انفسهم، اور وہ نہیں گمراہ کر رہے مگر اپنے آپ کو، وما یشعرون، اور وہ شعور نہیں رکھتے۔ ودت فعل ماضی ہے، واحد کے لیے ہے، مؤنث کے لیے ہے، ودت چاہا، طائفۃ ایک گروہ نے، ایک جماعت نے، من اہل کتابی اہل کتاب میں سے، ان کے اہل کتاب کی گروہ کے ایک گروہ نے چاہا، اہل کتاب کی ایک جماعت نے چاہا، کیا چاہا؟ لو یضلونکم، کہ وہ تمہیں گمراہ کر دیں، لو مصریہ ہے، ان کے معنی میں ہے، یضلون فعل مضارع ہے جمع کے لیے، وہ گمراہ کرتے ہیں، اس کا واحد ہے یضلو، وہ گمراہ کرتا ہے، لیکن جب اس سے پہلے لو آ گیا اب مصر والا معنی پیدا ہو جائے گا، تمہیں گمراہ کرنا، کم کا معنی تمہیں، وما یضلون، واو کا معنی کیا، اور، ما نفی کے لیے نہیں، یضلون وہ گمراہ کر رہے، پھر مضارع ہے جمع کے لیے، الا مگر، انفسم اپنے آپ کو، انفسم دو الفاظ ہیں، انفس اور ہم، ہم کا معنی ہم کیا کر رہے ہیں، اپنا، اور انفس جمع کس کی، نفس جان، کہ نہیں وہ گمراہ کر رہے مگر اپنی جانوں کو، یعنی کہ اپنے آپ کو، وما یشعرون، اور وہ شعور نہیں رکھتے، واو کا معنی کیا، اور، ما نفی کے لیے نہیں، یشعرون وہ شعور رکھتے، فعل مضارع ہے جمع کے لیے، اس کا واحد آتا ہے یشعرو، وہ شعور رکھتا ہے۔ اس آیت کی تفسیر کیا ہے؟ اس آیت میں اللہ نے وعدے کر دیا ہے کہ یہودی اور عیسائی، ان میں سے بہت سارے لوگ مسلمانوں کو دین اسلام سے ہٹانا چاہتے ہیں، توحید سے ہٹانا چاہتے ہیں، جنت کے راستے سے ہٹانا چاہتے ہیں، تو یہ اللہ رب العزت کی طرف سے وارننگ ہے کہ یہودیوں اور عیسائیوں سے جب بھی آپ کوئی معاملہ کریں سوچ سمجھ کر کریں۔ عام طور پہ یہودی مسلمانوں کے دوست نہیں ہیں، مسلمانوں کے خیر خواہ نہیں ہیں، بلکہ مسلمانوں کو جہنم کی آگ میں دیکھنا چاہتے ہیں، مسلمانوں کو دین اسلام سے ہٹانا چاہتے ہیں، اور یہ چیز اللہ تعالیٰ نے سورہ بقرہ میں بھی بیان کی ہے، وَدَّ كَثِيرٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ لَوْ يَرُدُّونَكُمْ مِّنْ بَعْدِ إِيمَانِكُمْ كُفَّارًا، کہ اہل کتاب میں سے بہت سے لوگ چاہتے ہیں کہ تمہیں دوبارہ کافر بنا دیں، ایمان لانے کے بعد ایمان کی دولت سے معلوم کر دیں، کیوں یا اللہ، ان کا مفاد کیا ہے، ان کا فائدہ کیا ہے، کیوں وہ ہمیں دین اسلام سے ہٹانا چاہتے ہیں، ایمان سے محروم کرنا چاہتے ہیں، وجہ کیا ہے؟ اللہ نے فرمایا حسدن، حسد کی وجہ سے۔ آج جب علماء کرام لوگوں کو سمجھاتے ہیں کہ ان لوگوں سے بچ کر رہو، یہ تمہارے دشمن ہیں، تو لوگ کہتے ہیں انہیں کیا پڑی ہم سے دشمنی کرنے کی، اللہ رب العزت نے بیان کر دیا کہ تمہارے دشمن ہیں، ہم یہ نہیں کہتے کہ سارے کے سارے، لیکن اللہ نے کہہ دیا کثیر، ان میں سے بہت سارے، بہت سارے ایسے ہیں جو تمہیں مسلمان نہیں دیکھنا چاہتے، تمہیں ایمان پہ نہیں دیکھنا چاہتے، تمہیں اپنی طرح کافر بنانا چاہتے ہیں، اس نعمت سے محروم کرنا چاہتے ہیں۔ اور یہاں سے یہ بھی پتا چلا کہ اللہ تعالیٰ کا علم بہت وسیع اور بہت گہرا ہے، کوئی بھی چیز اللہ کے علم سے باہر نہیں ہے۔ یہ لوگ مسلمانوں کو گمراہ کرنا چاہتے ہیں، گمراہ کرنے کی خواہش رکھتے ہیں، خواہش کہاں کی، دل میں، اللہ نے ان کے دل کی بات ہمیں بتا دی ہے،
اس سے پتا چلا کہ اللہ تعالیٰ ان اقوال کو بھی جانتے ہیں جو ہم اپنی زبانوں سے ادا کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ ان امور کو بھی جانتے ہیں، ان ارادوں کو بھی جانتے ہیں جو ہم اپنے دلوں میں چھپائے ہوئے ہیں۔ تو ودت طائفت من اہل کتاب، اہل کتاب میں سے ایک گروہ نے چاہا، ایک گروہ کی خواہش ہے کہ لو یضلونکم، کہ تمہیں گمراہ کر دیں۔ وما یضلون الا انفسہم، اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ وہ نہیں گمراہ کر رہے مگر اپنے آپ کو، لیکن وہ شعور نہیں رکھتے۔ اس کا کیا مطلب ہے کہ وہ نہیں گمراہ کر رہے مگر اپنے آپ کو؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ مسلمانوں کو گمراہ کرنے کی کوشش، اس کا نتیجہ کیا نکلے گا کہ اگر مسلمانوں میں سے کوئی گمراہ ہو جاتا ہے تو اس کا گناہ ان پہ آئے گا جنہوں نے گمراہ کرنے کی کوشش کی، بلکہ اگر مسلمان گمراہ نہ ہو تب بھی انہیں گناہ ملے گا کیونکہ انہوں نے گمراہ کرنے کی کوشش کی ہے۔ یہ پہلی تفسیر ہے وما یضلون الا انفسہم کی، کہ وہ نہیں گمراہ کر رہے مگر اپنے آپ کو۔ دوسری اس کی تفسیر یہ ہے کہ جب وہ مسلمانوں کو گمراہ کرنے میں لگے ہوئے ہیں، انہی سازشوں میں مصروف ہیں، تو انہیں ہدایت کب ملے گی؟ انہیں ہدایت نہیں ملے گی۔ جب مسلمانوں کو ہدایت سے دور کرنے کی کوششوں میں لگے رہیں گے تو خود بدرجہ اولا ہدایت سے محروم رہیں گے اور دور رہیں گے۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ یہ ان کوششوں میں وقت ضائع کر کے اپنے آپ کو ہدایت سے محروم کر رہے ہیں، اپنے آپ کو ہدایت سے دور کر رہے ہیں۔ وما یشعرون، اور انہیں شعور بھی نہیں ہے۔ اس کے بعد آیت نمبر 70، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا اہل الکتاب لما تکفرون بآیات اللہ وانتم تشہدون، اے اہل کتاب تم اللہ کے ساتھ کفر کیوں کرتے ہو جبکہ تم گواہ ہو، جبکہ تم گواہی دیتے ہو۔ اللہ رب العزت ان آیات میں مسلسل مخاطب ہیں، کن سے؟ یہودیوں اور عیسائیوں سے۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اہل کتاب لما، کس لیے، کیوں؟ تکفرون، تم کفر کرتے ہو، فعل مضارع ہے جمع کے لیے، اس کا واحد کیا ہوتا ہے؟ تکفرون، تو کفر کرتا ہے، اور تکفرون تم سب کفر کرتے ہو، بی آیات اللہ، اللہ تعالیٰ کی آیتوں کے ساتھ، آیات جمع ہے کس کی؟ آیت ان کی۔ وانتم، وہ حالیہ ہے جبکہ، حالانکہ، انتم تم، تشہدون گواہی دیتے ہو، جبکہ تم جانتے ہو کہ حق کیا ہے، تم جانتے ہو باطل کیا ہے، اس کے باوجود تم اللہ کی آیتوں کے ساتھ کفر کرتے ہو۔ اللہ تعالیٰ کی آیتوں کے ساتھ کفر کرنا، یہاں پہ آیتوں سے مراد کیا ہے؟ قرآن کریم۔ یہاں پہ آیتوں سے مراد کیا ہے؟ تورات۔ یہاں پہ آیتوں سے مراد کیا؟ انجیل۔ یعنی کہ تم نہ قرآن کی آیتیں مانتے ہو، نہ تم تورات کی آیتیں مانتے ہو، نہ تم انجیل کی آیتیں مانتے ہو۔ تورات و انجیل میں وہ آیتیں موجود ہیں جن میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں بشارتیں موجود ہیں، آپ کی نشانیاں موجود ہیں، اور ان نشانیوں کے بارے میں تم جانتے ہو، اس کے باوجود تم کفر کر رہے ہو اللہ کے نبی کے ساتھ، قرآن کے ساتھ، اور تورات و انجیل کی ان آیتوں کے ساتھ جن میں تذکرہ آیا ہے آخری نبی جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ تو یہودی اور عیسائی اچھی طرح جانتے تھے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام دعوی نبوت میں سچے ہیں، دعوی رسالت میں سچے ہیں، آپ نبی برحق ہیں، لیکن اس کے باوجود ایمان لانے کے لیے تیار نہیں تھے۔ تو اللہ ان کو ڈانٹتے ہوئے کہہ رہے ہیں جانتے بوجھتے اللہ کی آیتوں کے ساتھ کفر کیوں کرتے ہو۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ توبہ میں، معذرت کے ساتھ سورہ بقرہ میں، الذین آتیناہم الکتاب یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم، جن کو ہم نے کتاب دی ہے وہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو ایسے ہی پہچانتے ہیں جیسے اپنے بیٹوں کو پہچانتے ہیں۔ یعنی کہ تورات و انجیل میں انہوں نے آخری نبی کی نشانیاں پڑھ رکھی ہیں، اور وہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ نشانیاں نبی علیہ الصلوۃ والسلام میں پائی جاتی ہیں، آپ میں بدرجہ اتم موجود ہیں، اس کے باوجود آپ پہ ایمان لانے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ایک اور مقام پہ اللہ نے کہا فلما جاءہم ما عرفوا کفروا بہ، کہ جب ان یہودیوں اور عیسائیوں کے پاس
وہ آ گیا جس کو یہ پہچانتے ہیں، وہ کون؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو انہوں نے ایمان لانے کی بجائے کیا کیا؟ کفر کی راہ اختیار کی۔ تو اس آیت میں بھی، آیت نمبر 70 میں بھی جو ہم پڑھ رہے ہیں، اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اے یہودیوں اور عیسائیوں، تم اللہ کی آیتوں کے ساتھ کیوں کفر کرتے ہو جبکہ تم گواہ ہو اس حق کے اوپر؟ تم جانتے ہو کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے سچے نبی اور سچے رسول ہیں۔ اس کے بعد آیت نمبر 71، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا اہل الکتاب لما تلبسون الحق بالباطل وتکتمون الحق وانتم تعلمون، اہل کتاب تم حق کو باطل کے ساتھ کیوں ختم کر دیتے ہو اور تم حق کو چھپاتے ہو جبکہ تم علم رکھتے ہو؟ یا اہل الکتاب، یہاں پہ بھی مخاطب کون ہے؟ یہودی اور عیسائی۔ لما، اس کی وضاحت پہلے ہو چکی ہے، کس لیے؟ تلبسونا، تم خلط ملط کرتے ہو، فعل مضارع ہے جمع کے لیے، اس کا واحد کیا ہوتا ہے؟ تلبسو، تو خلط ملط کرتا ہے۔ تم خلط ملط کرتے ہو حق کو کس کے ساتھ؟ باطل کے ساتھ، حق اور باطل کو مکس کر دیتے ہو۔ وتکتمون الحق، اور تم حق کو چھپاتے ہو، تکتمونا فعل مضارع ہے جمع کے لیے، اس کا واحد کیا ہے؟ تکتمو، تو چھپاتا ہے، الحق کا کس کو؟ حق کو۔ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ، جبکہ تم علم رکھتے ہو، جبکہ تم جانتے ہو، یہ کہ تم حق کو چھپاتے ہو جبکہ تم حق کو جانتے ہو، تمہیں حق کے بارے میں علم ہے پھر بھی تم چھپاتے ہو۔ حق کو باطل کے ساتھ مکس کرنے کی ایک مثال اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ بقرہ میں آیت نمبر 62 میں اِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا وَالَّذِينَ هَادُوا وَالنَّصَارَى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون۔ اس آیت کو لے کر کئی یہودی اور کئی عیسائی دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم بھی مومن ہیں اور ہم بھی جنت میں جائیں گے۔ کیوں؟ کہتے ہیں تمہارے قرآن کی آیت ہے، اس کو دھیان سے پڑھو۔ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اس آیت میں کہ بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے اور وہ لوگ جو یہودی ہوئے اور عیسائی اور صابی، جو بھی اللہ پہ ایمان لے آئے اور آخرت پہ ایمان لے آئے، اس کے لیے اس کے رب کے ہاں کیا ہے؟ اجر و ثواب ہے۔ اور ایسے لوگوں پہ کوئی ڈر نہیں ہوگا، کوئی خوف نہیں ہوگا، اور انہیں کوئی غم بھی نہیں ہوگا۔ تو کہتے ہیں دیکھ رہے، یہ آیت آپ کے قرآن میں موجود ہے، اس کے آغاز میں اللہ نے مسلمانوں کا تذکرہ کیا، یہودیوں کا تذکرہ کیا، عیسائیوں کا تذکرہ کیا اور صابیوں کا تذکرہ کیا۔ صابی کا ایک معنی ہوتا ہے بے دین، اور دوسرا یہ کہ یہ بھی ایک دین تھا جس کو اپنانے والوں کو صابی کہا جاتا ہے۔ تو بہرحال اللہ نے تذکرہ کیا مسلمانوں کا، یہودیوں کا، عیسائیوں کا، اور کہا ہے کہ ان میں سے جو بھی اللہ پہ ایمان لے آئے، آخرت پہ ایمان لے آئے، کس کس پہ ایمان لے آئے؟ اللہ پر، اللہ پہ اور آخرت پہ، تو ان میں سے جو بھی ایسا کر لے اسے اجر و ثواب ملے گا، اور روزے قیامت اسے کوئی ٹینشن نہیں ہوگی، کوئی خوف نہیں ہوگا، کوئی غم نہیں ہوگا۔ تو کہتے ہیں کہ آپ کے قرآن نے بتا دیا کہ یہودیت پہ رہنا بالکل ٹھیک ہے، عیسائیت پہ رہنا بالکل ٹھیک ہے، بس اللہ پہ ایمان ہونا چاہیے اور آخرت پہ ایمان ہونا چاہیے۔ یعنی کہ قرآن پہ ایمان ضروری نہیں ہے، محمد پہ ایمان ضروری نہیں ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو یہ بہترین مثال ہے کس چیز کی؟ حق کو باطل کے ساتھ مکس کرنے کی۔ قرآن کریم کی آیت برحق ہے، لیکن جو مسئلہ اسے اخذ کیا جا رہا ہے وہ باطل ہے۔ صحیح موقف کیا ہے؟ صحیح بات کیا ہے؟ صحیح بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ جو بھی ایمان لے آئے، ایمان لانے والے کا تعلق مسلمانوں سے ہو یا یہودیوں سے ہو یا عیسائیوں سے ہو، وہ اللہ پہ بھی ایمان لائے، آخر پہ بھی ایمان لائے، تو اسے اجر و ثواب بھی ملے گا، اور روزے قیامت امن و امان بھی ملے گا، کوئی ڈر نہیں ہوگا، کوئی ٹینشن نہیں ہوگی، کوئی خوف نہیں ہوگا۔ لیکن شرط کیا ہے؟ کہ ایمان لائے، اور اللہ پہ جب آپ ایمان لائیں گے
تو اللہ آپ سے مطالبہ کریں گے کہ میرے رسول محمد پہ ایمان لاؤ. جب آپ اللہ پہ ایمان لائیں گے تو آپ پہ واجب ہے کہ اللہ کے کلام قرآن پہ بھی ایمان لائیں. اور اگر کوئی اللہ کے نبی محمد پہ ایمان نہیں لاتا صلی اللہ علیہ وسلم, اگر کوئی اللہ کے کلام قرآن پہ ایمان نہیں لاتا تو اس کا اللہ پہ بھی ایمان نہیں ہے, چاہے وہ دعویٰ کرتا رہے کہ میرا اللہ پہ ایمان ہے. اور پھر اللہ تعالی نے کہا کہ جو بھی ایمان لائے اور نیک اعمال بجا لائے, نیک عمل تب ہی نیک عمل مانا جائے گا جب اللہ کی رضا کے لیے کیا جائے, اور دوسرے نمبر پہ اس پہ سٹیمپ موجود ہو جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی. تو اس لیے اس ایت سے یہ مسئلہ اخذ کرنا کہ یہودی بھی ٹھیک ہیں, عیسائی بھی ٹھیک ہیں, وہ بھی مومن ہیں, یہ بھی مومن ہیں, سارے مومن ہیں اور سارے مسلمان ہیں, یہ عقیدہ بالکل غلط ہے. مسلمان صرف وہ ہیں جو اللہ پہ ایمان لائے, اللہ کے رسول پہ ایمان لائے, قرآن پہ ایمان لائے, تقدیر پہ, آخر پہ, نبیوں پہ, رسولوں پہ. یہودی اب مسلمان نہیں ہے, اب وہ مومن نہیں ہے. عیسائی اب مسلمان نہیں ہے, مومن نہیں ہے. البتہ موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں یہودی مسلمان تھے, عیسیٰ علیہ السلام کی شریعت جب تک موجود رہی ان کے ماننے والے, کلمہ پڑھنے والے وہ کیا تھے, مسلمان تھے. لیکن نبی علیہ السلام کی آمد کے بعد کوئی اور دین قابل قبول نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ان الدین عند اللہ الاسلام, جو دین اللہ کے ہاں قابل قبول ہے, جو دین اللہ کے ہاں معتبر ہے, وہ صرف اسلام ہے. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ, جو دین اسلام کے علاوہ کوئی اور دین طلب کرے گا تو اس کا وہ دین قابل قبول نہیں ہوگا, اور وہ آخرت میں خسارے میں رہے گا, گھاٹے میں رہے گا, نقصان میں رہے گا, یعنی کہ جنت سے محروم رہے گا, جہنم اس کا ٹھکانہ ہوگا. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح معنوں میں قرآن حکیم سمجھنے کی توفیق عنایت فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.